السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میں آپ کے سامنے حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی شان میں لکھی گئی ہوئی ایک نظم ہے جو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، جو کہ کتاب نقش اول، اس کے مصنف ہیں حسین محی الدین قادری صاحب، جو کہ حضرت شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کے فرزند ہیں۔ آئیے میں آپ کے سامنے یہ نظم پیش کرنے جا رہا ہوں۔ نظم کا نام بھی ہے محمد طاہر القادری صاحب۔ ریزا ریزا ہے امت کا امن و سکون، حال دل دوستوں کس زبان سے کہوں، ٹھوکریں کھاتی پھرتی ہے یہ ادھر بدر، کھا گیا اس کو کب سے فریب نظر، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، فکر مغرب نے تھے جو بجائے دیے، اس نے آ کر وہ کتنے جلائے دیے، شہر سب میں چراغ وفا بھی نہیں، سب کے ہونٹوں پہ حرف دعا بھی نہیں، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، ہے گلستاں میں تہذیب مغرب کے رنگ، ہے دلوں میں کوئی ولولہ نہ امنگ، جسم و جان ہے مقید ہوئے ہر طرف، پست قد حکمراں ہے ملے ہر طرف، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، اپنا کردار نیلام ہے کر دیا، دامن دل جنازوں ہی سے بھر دیا، اب بدن میں حرارت نہ حسن عمل، تازہ خوشبو چمن میں نہ کوئی کول، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، مبتلی شہر میں سب ہی معصوم ہے، آ گئی کی شہر سے ہی محروم ہے، موسمی گلگلستاں میں کب آئے گا، بزم ہستی کا یہ دور کب جائے گا، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، امت بنوا کو نظر کھا گئی، کیوں مقدر پہ کالی گھٹا چھا گئی، لٹ گئی بندگی پٹ گئی زندگی، آہ جیون میں ہے صرف شرمندگی، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری، ریزا ریزا ہے امت کا امن و سکون، حال دل دوستوں کس زباں سے کہوں، ٹھوکریں کھاتی پھرتی ہے یہ در بدر، کھا گیا اس کو کب سے فریب نظر، منزلوں کا نشاں طاہر القادری، عہد نو کی زباں طاہر القادری۔ شکریہ دوستوں، یہ کلپ سن کر آگے بھی فارورڈ کریں، اور یہ کتاب نقش اول جو ہے ہمارے اہل سنت الجماعت کے مکتبہ اہل سنت باگلکوٹ کراس کے پاس یہ شاپ ہے، وہاں پر اویلیبل ہے، چاہیے تو آپ تمام وہاں سے خرید سکتے ہیں۔ شکریہ۔